सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में ईद उल अज़हा मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। मस्जिद उल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात, रंग व नस्ल और अरब व अजम की तफरीक के बगैर लाखों अहले ईमान की शिरकत, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद, सलामती और फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए खुसूसी दुआएं। हुज्जाज इकराम ने मिना पहुंचकर बड़े शैतान को कंकरियां मारी, कुर्बानी के बाद सर मुंडवा कर एहराम खोल देंगे। मस्जिद अक्सा में भी नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा, इसराइली जबर के बावजूद हजारों फ़लस्तीनी जमा हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, मिस्र, उर्दन, कुवैत, इंडोनेशिया और तुर्की में भी नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात। मुसलमानों ने सुन्नत इब्राहिमी के लिए कुर्बानगाहों का रुख कर लिया। वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब, वफ़द के हमरा उम्रा अदा किया। मुल्की तरक्की और खुशहाली उम्मत मुस्लिमा और गजा के मजलूमों के लिए दुआ। शहबाज शरीफ आज सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। पाक भारत कशीदगी कम करने में किरदार पर इज़हार तशक्कुर करेंगे। तिजारत और सरमायाकारी समेत दो तरफा ताउन बढ़ाने पर बातचीत होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म के साथ हैं। पाकिस्तान भारत से दहशतगर्दी पर बात करने के लिए तैयार है। कश्मीर को बतौर असल मसला एजेंडे पर शामिल करना जरूरी। बिलावल भुट्टो सरदारी ने साफ साफ बता दिया। फ्रांसीसी मीडिया को इंटरव्यू में कहा, 1 अरब 70 करोड़ इंसानों को गैर रियासती अनासर के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। पाक भारत जामे मुज़ाकरात के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप को किरदार अदा करना चाहिए। वाशिंगटन में मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट में खिताब करते हुए सिफारती वफ़द के सरबराह ने कहा, अगली बार पाक भारत जंग हुई तो ट्रंप के पास रुकवाने का वक्त भी नहीं होगा। भारत आने वाली नस्लों को पानी के लिए जंग पर मजबूर कर रहा है। दुनिया के ताकतवर तरीन और अमीर तरीन शख्स में लफ्जी जंग। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और एलॉन मस्क के एक दूसरे पर संगीन इल्जामात। एलॉन मस्क का ट्रंप के मुआवजे और नायब सदर जेडी वेंस को सदर बनाने का मुतालबा। कहा, मेरे बगैर ट्रंप इलेक्शन हार जाते। नए बिल से साल की शशमाही में कसाद बाजारी का खतरा है। एलॉन मस्क ने नई सियासी जमात के लिए एक्स पर राय भी मांग ली। लफ्जी गोलाबारी मार्केट पर असरअंदाज होने लगी। टेस्ला के हिस्से $150 बिलियन गिर गए। ईद के दिन भी गजा मातम कदा। इसराइल की बेगुनाह फलस्तीनियों पर बमों की बारिश। न नमाज ईद की मोहलत, न कुर्बानी का कोई वसीला। मजलूमों के लिए जिंदा रहना ही चैलेंज बन गया। 2 बेटों को खरीदने वाली मां ने बेबसी की तस्वीर बन गई। इसराइली तैयारों के खान यूनुस पर निचली परवाजें। सेहूनी फौज की बैरूत पर भी बमबारी। लबनानी शहरी जनाजे उठाते रहे। हमास के अबूरी सरबराह का कहना है कि जंग बंदी की अमरीकी पेशकश मुस्तरद नहीं की, बातचीत के लिए तैयार है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राब्ता। ईद की मुबारकबाद दी। हुज्जाज के लिए बेहतरीन इंतजामात पर वलीअहद का शुक्रिया अदा किया। खिदमात को सराहा। पाकिस्तान में बोहरा बरादरी आज ईद उल अज़हा मना रही है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में नमाज ईद के इज्तिमात, कुर्बानी का सिलसिला जारी। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में अफगान मुहाजिरीन भी ईद उल अज़हा मना रहे हैं। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुन्नत इब्राहिमी का सिलसिला भी जारी। दाम बोलो, रस्सी खोलो, वक्त का मुकाबला सख्त। मवेशी मंडियों में भरपूर रश। ईद से एक दिन पहले शहरियों को मनपसंद जानवर की तलाश। धड़ाधड़ खरीदारी। कहीं गिर गए दाम तो कहीं महंगाई से आवाम परेशान। कुर्बानी के जानवर हार सिंगार के बाद फुल तैयार। सच धज निराली। किसी ने झांझर पहनाई तो कोई फूलों के हार ले आया। जानवर के नाज नखरे उठाने में बच्चों के साथ बड़े भी पेश। ईद के रंग अपनों के संग। परदेसियों की आबाई इलाकों को वापसी। बस अड्डों पर रश, घंटों इंतजार और जायद किरायों से मुसाफिर हुए परेशान। लाहौर और रावलपिंडी समेत दीगर शहरों में मनमाने किरायों की वसूली और ओवरलोडिंग पर इंतजामिया का एक्शन। ट्रांसपोर्टर्स पर भारी जुर्माने। कराची कैंट स्टेशन पर भी लोगों की बड़ी तादाद मौजूद। ट्रेनें ताखीर का शिकार, मुसाफिर परेशान। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर में आदमी मयार के मीट मार्केट का वादा पूरा कर दिया। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगजेब का दौरा। कहा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत यही मॉडल पूरे पंजाब में लागू करेंगे। मरियम नवाज का ईद उल अज़हा पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम का भी हुक्म। ट्रांसपोर्ट के मुकर्रर किरायों पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के 2 झटके महसूस किए गए। पहले की शिद्दत 2.7 और गहराई 2 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। मरकज DHA था। दूसरे झटके की शिद्दत 1.8 थी। हाफिजाबाद में शौहर के सामने खातून से इज्तिमाई ज़्यादती। दूसरा मुलजिम भी मुबैना पुलिस मुकाबले में मारा गया। गैंग रेप केस का एक मुलजिम खाबर गुज़िश्ता रोज अपने ही साथियों के फायरिंग से हलाक हुआ था। 2 मफरूर मुलजिमान की तलाश जारी।
سینیٹر عباس خان آفریدی کھاریا کے اسپتال میں دوران علاج انتقال کر گئے۔ عباس آفریدی گزشتہ روز گیس لیکیج دھماکے میں زخمی ہو گئے تھے۔ نماز جنازہ کوہاٹ میں ادا کی جائے گی۔ قومی کرکٹرز کا 3 روزہ کیمپ اختتام پذیر۔ بابر اعظم، محمد رضوان اور نسیم شاہ سمیت 22 کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ ہیڈ کوچ مائک ہیسن نے ہر پلیئر سے ملاقات کی، مستقبل کے پلان سے آگاہ کیا۔ پی سی بی نے کرکٹ میں بہتری کے لیے نئی کمیٹی قائم کر دی، سرفراز احمد اور سکندر بخت شامل، اعلان جلد متوقع۔ لامین عمل کا اسپین جیت گیا، امباپے کے فرانس کو شکست۔ 17 سال کے لامین نے اسپین کو یویفا چیمپئن شپ لیگ کے فائنل میں پہنچا دیا۔ سیمی فائنل میں سنسنی خیز مقابلے کے بعد فرانس کو 5-4 سے شکست دے دی۔ فائنل میں اسپین کا مقابلہ کرسٹیانو رونالڈو کے پرتگال سے ہوگا۔ ارینا سبالنکا فرانچ اوپن کے فائنل میں پہنچ گئی۔ سیمی فائنل میں دفاعی چیمپئن ایگا شیونتے کو تیسرے سیٹ میں شکست ہوئی۔ دوسرے سیمی فائنل میں امریکہ کی کوکو گاف نے فرانس کے بوسن کو زیر کیا۔ فائنل کل سبالنکا اور کوکو گاف کے درمیان ہوگا۔ اور ورلڈ ریلی چیمپئن شپ کی چھٹی ریس ریلی اٹالیا کا آغاز۔ برطانیہ کے ایلفن ایونس کو برتری مل گئی۔ فرانس کے سیباسٹین اوگیر اور ایسٹونیا کے اوٹینگ کی بھی شاندار پرفارمنس۔ ارینا سبالنکا فرانچ اوپن کے فائنل میں پہنچ گئی۔ سیمی فائنل میں دفاعی چیمپئن ایگا شیونتے کو تیسرے سیٹ میں شکست ہوئی۔ دوسرے سیمی فائنل میں امریکہ کی کوکو گاف نے فرانس کے بوسن کو زیر کیا۔ فائنل کل سبالنکا اور کوکو گاف کے درمیان ہوگا۔ اور ورلڈ ریلی چیمپئن شپ کی چھٹی ریس ریلی اٹالیا کا آغاز۔ برطانیہ کے ایلفن ایونس کو برتری مل گئی۔ فرانس کے سیباسٹین اوگیر اور ایسٹونیا بھی عید الاضحیٰ منا رہے ہیں۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد سنت ابراہیمی کا سلسلہ بھی جاری۔ دام بولو رسی کھولو، وقت کم مقابلہ سخت، مویشی منڈیوں میں بھرپور رش۔ عید سے ایک دن پہلے شہریوں کو من پسند جانور کی تلاش، دھڑا دھڑ خریداری۔ کراچی میں منڈی گر گئی، بڑے جانوروں کے دام 50 سے 60 ہزار روپے کم۔ بچہ پارٹی گلی محلوں میں جانوروں کے ناز نخرے اٹھانے میں مصروف۔ عید کے دن بھی غزہ لہو لہان، اسرائیل کی نہتے فلسطینیوں پر بموں کی بارش۔ نہ نماز عید کی مہلت، نہ قربانی کا وسیلہ، مظلوموں کے لیے زندہ رہنا چیلنج بن گیا۔ 2 بیٹوں کو کھو دینے والی ماں بے بسی کی تصویر، اسرائیلی طیاروں کے خان یونس پر نچلی پروازیں، صہیونی فوج کی درود پر بھی بمباری۔ حماس سربراہ کا کہنا ہے جنگ بندی کی امریکی تجویز مسترد نہیں کی، مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ سلامتی کونسل میں غزہ جنگ بندی کی قرارداد مسترد کرنے پر امریکہ اور اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان آگے بڑھ کر کردار ادا کرے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ زعیم الرحمان کی پریس کانفرنس۔ بجٹ میں غریب عوام کو ریلیف دینے اور ٹیکس نظام میں تبدیلی کا مطالبہ، کہا مہنگائی بڑھ رہی ہے، مصنوعی دعووں سے معیشت بہتر نہیں ہوتی۔ ٹرمپ اور مسک کی دوستی لڑائی میں بدل گئی، ایک دوسرے پر سنگین الزامات۔ ایلان مسک کا امریکی صدر کے مواخذے کا مطالبہ، نائب صدر جے ڈی وینس کو صدر بنانے کی تجویز، کہا میرے بغیر ٹرمپ الیکشن ہار جاتے۔ نئے بل سے کساد بازاری کا خطرہ ہے، نئی سیاسی جماعت کے لیے رائے بھی مانگ لی۔ صدر ٹرمپ نے ایلان مسک کے سرکاری ٹھیکے منسوخ کرنے کا اندیا دے دیا۔ ٹیسلا کے شیئرز $150 بلین گر گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید الاضحیٰ پر فول پروف سیکیورٹی انتظامات کا حکم، ٹرانسپورٹ کے مقررہ کرایوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا میٹ مارکیٹ کا دورہ، کہا وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں عالمی معیار کی میٹ مارکیٹ کا وعدہ پورا کر دیا۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت یہی ماڈل پورے پنجاب میں لاگو کریں گے۔ اور کراچی کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے 2 جھٹکے محسوس کیے گئے۔ پہلے کی شدت 2.7 اور گہرائی 2 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی، مرکز DHA تھا۔ دوسرے جھٹکے کی شدت 1.8 تھی۔ سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک میں عید الاضحیٰ مذہبی عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز عید کے روح پرور اجتماعات، امت مسلمہ کی اتحاد، سلامتی اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے خصوصی دعائیں۔ مسجد اقصی میں بھی نماز عید کا بڑا اجتماع، اسرائیلی جبر کے باوجود ہزاروں فلسطینی جمع ہوئے۔ متحدہ عرب امارات، قطر، مصر، انڈونیشیا اور ترکی میں بھی نماز عید کے اجتماعات۔ سنت ابراہیمی کی پیروی میں جانوروں کی قربانی، حجاج کرام مینا میں بڑے شیطان کو کنکریاں مارنے میں مصروف، قربانی کے بعد سر منڈوا کر احرام کھول دیں گے۔ پاکستان میں بوہری برادری آج عید الاضحیٰ منا رہی ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں نماز عید کے اجتماعات، قربانی کا سلسلہ جاری۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں افغان مہاجرین بھی عید الاضحیٰ منا رہے ہیں۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد سنت ابراہیمی کا سلسلہ بھی جاری۔ دام بولو رسی کھولو، وقت کم مقابلہ سخت، مویشی منڈیوں میں بھرپور رش۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔